وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. اور کہہ دے حق آ گیا اور باطل بھاگ گیا، یقیناً باطل بھاگ جانے والا ہی ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. خاکسار محمد اعظم سیفی، خادم سلسلہ جماعت احمدیہ کی طرف سے آپ تمام احباب کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو، آج کا جو ہمارا موضوع ہے وہ ہے کیا عیسیٰ اور مہدی ایک ہی وجود ہے؟ جیسا کہ آپ تمام احباب کو علم ہے کہ غیر احمدی مسلمانوں کا عقیدہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس مسیح کے آنے کی پیشگوئی کی تھی وہ الگ وجود ہے اور مہدی الگ وجود ہے. اس کے برعکس جماعت احمدیہ کا یہ دعویٰ ہے کہ جو مسیح ہے وہی مہدی بھی ہوگا. دلائل کی روشنی میں اگر یہ بات ثابت ہو جائے کہ مہدی اور عیسیٰ الگ الگ نہیں بلکہ ایک ہی وجود ہے، تو مسئلہ اجرائے نبوت اور وفات مسیح بھی حل ہو جائے گا. وہ اس طرح کہ مہدی کے متعلق کسی کا یہ عقیدہ نہیں کہ وہ آسمان پر زندہ ہے، اور مسیح کے متعلق جو پیش گوئیاں ہیں پھر ان پیش گوئیوں کو مہدی پر چسپا کیا جائے گا، اور ان پیش گوئیوں میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آنے والے مسیح کو نبی اللہ بھی کہا ہے. تو یعنی پھر یہ بات ثابت ہو جائے گی کہ جو آنے والا مہدی ہوگا وہ نبی اللہ بھی ہوگا. ساتھ ہی آپ احباب کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ ایک دوسری ویڈیو انشاءاللہ تعالی ہم بہت جلد بنائیں گے، جس میں اس بات کو ثابت کریں گے کہ مہدی اور عیسیٰ کو الگ الگ ماننے سے کیا نقص لازم آتے ہیں. تو چلیے اب ہم موضوع کی طرف آتے ہیں اور آپ احباب کے سامنے وہ دلائل پیش کرتے ہیں جن سے ثابت ہوتا ہے کہ مسیح اور مہدی یہ دونوں ایک ہی وجود ہیں. دوستو، یہ ابن ماجہ کی حدیث ہے، حدیث نمبر 1838. اس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دن بدن مصیبتیں زیادہ ہوں گی اور کنجوسی بڑھتی جائے گی، اور قیامت بدترین لوگوں پر قائم ہوگی، اور مہدی عیسیٰ بن مریم کے علاوہ کوئی اور نہیں ہے. اس حدیث میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر فرمایا ہے کہ عیسیٰ بن مریم کے علاوہ کوئی اور مہدی نہیں ہے. اس حدیث کے متعلق دور حاضر کے جو علماء ہیں، غیر احمدی علماء، ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ حدیث ضعیف ہے. اس کے اوپر انشاءاللہ تعالی ہم بعد میں بات کریں گے، لیکن اس سے پہلے ایک اور حدیث ہے جو مسند احمد بن حنبل کی ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یوشکو من عاش منکم ان یلقا عیسی بن مریم اماما مہدیا و حکما عدلا، کہ ان قریب تم میں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام امام مہدی کا ظہور ہوگا، اور تم میں سے جو زندہ رہے گا وہ ان سے ملاقات کرے گا. اس حدیث میں بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے عیسیٰ بن مریم کو، یعنی آنے والے مسیح کو، امام مہدی کہا ہے، اور یہ حدیث سند کے اعتبار سے بالکل صحیح ہے. اسی طرح ایک اور روایت ہے مصنف ابن ابی شیبہ میں، جو حضرت مجاہد رحمۃ اللہ علیہ سے مروی ہے، وہ کہتے ہیں کہ قال المہدی عیسیٰ بن مریم، کہ مہدی جو ہے وہ عیسیٰ بن مریم ہے. اب آتے ہیں اس بات کی طرف کہ ہمارے جو غیر احمدی علماء ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ جو ابن ماجہ کی حدیث ہے کہ یہ ضعیف ہے، اور اس کے ضعیف ہونے کی وجہ وہ یہ بتاتے ہیں کہ محمد بن خالد الجندی نام کا جو راوی ہے اس پر محدثین نے کلام کیا ہے اور اس کے متعلق کہا ہے کہ یہ جھوٹ بولتا ہے. تو دوستو، محمد بن خالد الجندی جو ہے وہ جھوٹ بولتا ہے،
محمد بن خالد الجندی ہر بات میں جھوٹ بولتا ہے، یہ ان دونوں باتوں میں فرق ہے۔ تو انشاءاللہ ہم ثابت کریں گے کہ کم از کم محمد بن خالد الجندی نے یہ جو بات کہی ہے کہ مہدی عیسیٰ بن مریم کے علاوہ کوئی اور نہیں، اس بات میں تو اس نے جھوٹ نہیں بولا، یا یہ روایت بیان کرتے ہوئے اس نے کذب سے کام نہیں لیا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں ایک تابعین ہے جن کا نام ہے حسن بصری۔ حسن بصری اگر اس بات کی تصدیق کر دیتے ہیں کہ انہوں نے یہ بات کہی ہے، یا یہ بات ثابت ہو جائے کہ حضرت حسن بصری سے اس طرح کی روایات مروی ہیں جن میں انہوں نے مہدی کو ہی عیسیٰ کہا ہے، تو محمد بن خالد الجندی کے اوپر پھر کوئی الزام نہیں، کیونکہ تابعین کے اقوال موجود ہیں کہ تابعین نے اس طرح کی بات کہی ہے کہ جو مہدی ہے وہی عیسیٰ ہے۔ تو دوستو، یہ ہے کتاب الفتن نعیم بن حماد۔ اس میں قول نقل کیا گیا ہے سند کے ساتھ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کا، آپ یہ یہاں پر پڑھ سکتے ہیں کہ حدثنا فضیل بن عیاض عن حشام عن الحسن قال المہدی عیسی بن مریم، کہ مہدی جو ہے وہ عیسی بن مریم ہے۔ پھر اسی کے نیچے ایک اور روایت دی گئی ہے کہ حدثنا عمرو بن حماد بن سلمہ عن حمید عن الحسن، یعنی حسن بصری سے پوچھا گیا کہ مہدی کون ہوں گے، تو انہوں نے کہا کہ قالا ہوا عیسیٰ بن مریم، کہ وہ عیسیٰ بن مریم ہے۔ اسی طرح ایک اور روایت ہے جو حسن بصری سے ہی مروی ہے، اس میں بھی فرمایا گیا کہ حدثنا حشم عن منصور عن الحسن قالا المہدی عیسیٰ بن مریم، یعنی حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ مہدی جو ہے وہ عیسیٰ بن مریم ہے۔ تو پتہ چلا کہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے یہ جو بات بیان فرمائی تھی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے سے، یا یہ جو روایت لی تھی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، وہ بالکل صحیح تھی۔ محمد بن خالد الجندی نے اس میں جھوٹ نہیں بولا۔ تو اس کے ساتھ ہی جو محدثین ہیں ان کا کیا کہنا ہے اس بات کے اوپر کہ کیا مہدی اور عیسیٰ ایک ہی ہیں یا الگ الگ ہوں گے، تو اس کے متعلق ہم آپ کے سامنے دو محدثین کے قول پیش کرتے ہیں۔ ایک تو ہیں امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ، وہ فرماتے ہیں وَلَذَلِكَ قَالَ الْقُرْطُبِي يَحْتَمِلُ أَنْ يَكُونُ قَوْلُهُ عَلَيْهِ السَّلَامُ وَلَا مَهْدِيُ إِلَّا عِيسَى، کہ اَيُّ لَا مَهْدِيُ كَامِلًا مَعْصُومًا، کہ کوئی کامل مہدی نہیں ہے عیسیٰ بن مریم کے علاوہ، کہ اگر کوئی کامل مہدی ہے تو وہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہے۔ اسی طرح ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کا بھی قول نقل کیا گیا ہے کہ ان المہدی حقا ہوا عیسیٰ ولا یبقى، کہ اگر کوئی حق مہدی ہے تو وہ عیسیٰ بن مریم ہے، اس کے علاوہ باقی اور کوئی نہیں۔ تو یہ وہ دلائل ہیں جن سے ثابت ہوتا ہے کہ آنے والے جو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہیں، یا آنے والے جو مسیح ہیں جن کو اس امت میں آنا تھا، انہی کو مہدی ہونا تھا۔ تو انشاءاللہ تعالی بہت جلد آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی ایک دوسری ویڈیو کے ساتھ، جس میں اس بات کو ثابت کیا جائے گا کہ مہدی اور عیسیٰ کو الگ الگ ماننے سے کیا نقص لازم آتا ہے۔ اب خاکسار کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔